دیو سید حسن شاہ بخاری صاحب آجی رائے نمبر خان کھرل کے کامیان شامل آہو آہو زندہ باد آمین زندہ باد کیا بات سردار میاں چاند نواز بلوچ صاحب زندہ باد رئیس اعظم کمالیہ ضلع ٹوپا ٹیک سے خوش آمدید کہتے ہیں اور رانا ناصر محسن جویا صاحب انعام آہا شکریہ سردار نیر خان بہت مہربانی آہا ونیبا آہا کیا بات بابا جی یوسف خان لکھویرا صاحب سائیں کاشی ماہی ایلانی صاحب آستانہ علیہ حوثیہ قادریہ شیخ شریف دیو ویری گوڈ نواب عباس منیر خان لکھویرا صاحب زندہ باد نواب دکتر عباس خان لکھویرا صاحب انعام آہا ونی باو بہت خوب آہا ونی باو آگا فرق جیلانی صاحب خان خبر شہباز خان رن صاحب انعام ملک شوکت علی مٹو صاحب گھوڑا دیکھو ہاں یہ ہے گھوڑا انمول سرمہور مہربانی قابل عزت قابل احترام نواب حاجی یوسف خان لکھویرا صاحب رئیس اعظم گویا سٹیٹ شہر فرید ضلع باول نگر بہت مہربانی زندہ باد میرے اپنی سائٹ پر ہوگی یہ اور کیا بات میں احمد شرف خان ملے کا وقت صاحب زندہ باد ملک ریاض عمل بکتو صاحب زندہ باد